سانگلہ ہل میں خدام اہل سنت پاکستان کے شعبہ دعوت اور تربیت کے زیر اہتمام اسلامی تعلیمی کورس کی تکمیل پر 50 طلباء کو اسناد دی گئیں۔ تقریب میں خدام اہل سنت پاکستان کے سرپرست اعلیٰ پیر سید بدر مسعود گیلانی نے اپنے دست مبارک سے طلباء کو اسناد دیں۔ اس موقع پر ان کا کیا کہنا تھا، آئیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں پہ ایک ہفتہ کے لیے، 7 دن کے لیے یہاں پہ اسلامی تعلیمی کورس منعقد کیا گیا، جس میں ہر سطح کے طلباء نے حصہ لیا، اور اس میں ہم نے عربی گرامر، اصول فقہ، اصول حدیث، اصول تفسیر، یہ 4 مضامین ہم نے پڑھائے، اور طلباء نے بڑی بھرپور طریقے سے اس میں حصہ لیا۔ اس شارٹ کورس کا مقصد یہ ہے کہ اس کو مکمل کرنے کے بعد، اس کے مزید 8 مراحل ہیں، ان کو مکمل کرنے کے بعد طالب علم اس قابل ہو سکے کہ وہ قرآن و حدیث کو سمجھنا شروع کر دے، اور ابتدائی طور پر قرآن حکیم اور حدیث پاک کو سمجھنے کی صلاحیت اس میں پیدا ہو جائے۔ بہت شکریہ۔